کہتے ہیں یار وہ کیسا ہے وہ کیسا ہے، کتابیں پڑھنے کی ہمارے پاس فرصت نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ جس سے پیار کرتا ہے اسے نور بصیرت عطا کرتا ہے، اللہ جس سے پیار کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے، اللہ جس سے پیار کرتا ہے جب اسے نور بصیرت دیتا ہے اس کو یہ دیکھنا چاہیے اس نور بصیرت سے میں اپنے عیب دیکھتا ہوں یا غیروں کے. حدیث یہ کہتی ہے جسے نور بصیرت مل جائے سب سے پہلے وہ اپنے عیبوں کو دیکھتا ہے.